الحمدللہ رب العالمین، بہت لطف اور بہت شاندار قسم کی تقریب جاری رکھی ہے ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے۔ بہت ہی آ کے یہاں پہ جو سکون کل مجھے نصیب ہوا ہے، اللہ تعالیٰ اس اپنی درکار کو بول فرمائیں اور قبر انور پہ قبر کائنات مزید رحمتیں نظر میں آئیں۔ اور ہمارے لیے وہ ایگزامپل ہے، مثال ہے۔ اللہ رب العزت ان کی اس نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ما علیہ الا البلاغ۔